बुशरा बेगम बनी गाला घर के बजाय दरख्वास्त देकर दोबारा अडियाला जेल में क्यों जाकर रहना चाहती हैं। इमरान खान का नहायत ही अहम और बड़ा तवील पैगाम जो है वो पूरी आवाम के लिए सामने आ गया, वो आपसे शेयर करेंगे। इंतखाबात से पहले वो कौन है जो आवाम की जान ले रहा है और किस किस की जान ली गई। हलीमा खान साहिबा भी आखिरकार शिकंजे में आ गई। इसके साथ और भी बड़ी अहम खबरें हैं जिनके ऊपर आपसे बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं गोरखतंदा अबरार कुरैशी। आपसे मुखातिब हूँ। पाकिस्तान के अंदर जब भी इंतखाबात हुए उससे कबल छोटे और बड़े अवाम, इंसान, अशरफुल मखलूक़ात, मुसलमानों की जान ली गई। इसी तरह से देखा जाए तो पिछले 3 दिन में रेहान ज़ेब जो हैं, उसके साथ और नाम भी मैं आपके सामने रखूँगा, उनको मार दिया गया, शहीद किया गया, उनकी जान ली गई और खौफ व हरास फैलाया गया। ये वही हैं जो चाहते हैं कि इमरान खान ना जीते, जिस वजह से KPK में इंतखाबात जो हैं वो मुलतवी हो जाए, वहाँ इंतखाबात ना हों, लोगों के अंदर खौफ व हरास पैदा किया जाए। मुल्क की जो सूरत हाल है, माशी पहले से ख़राब है, सियासी हालत और ख़राब है। अब KPK में इंतखाबात में मुलतवी करने के लिए लोगों को मारा जा रहा है। आज भी एक शख्स को, नौजवान को मारा गया। मैं नाम आपके सामने रखता हूँ, लेकिन सवाल ये है कि ये जो लोगों को मार रहे हैं, इनसे गुजारिश है, साहिब, मोहतरम, जनाब, आपको किस किस नाम से पुकारें, आप अगर मेहरबानी करें इन लोगों की जान ना लें, चूँकि जान बड़ी कीमती चीज़ है। आपने भी कल एक दिन मर जाना है। आपके भी बच्चे हैं। सियासत करें, नफ़रत कर लें, मकारी कर लें, जुल्म कर लें, बर्बरियत कर लें, लेकिन इस हद तक मत जाएं। लोगों को तो आपने नंगा भी कर लिया कि यार उनको मारो मत। उसकी एक वजह बताता हूँ, आपका नुकसान होगा। 1-2 लोगों का नहीं, सैकड़ों का नहीं, हज़ारों का नहीं, पूरे इदारे का नुकसान होगा। आप ये नफ़रत जो पाल रहे हैं, यकीन जानिए, पहले तो कहते थे ना कि देयर इज़ ए स्टेट विद इन द स्टेट, रियासत के अंदर एक रियासत है। ऐसी हरकतें करने से जो है वो बिल्कुल लोगों के जहन बन जाएंगे, और ये जो नफ़रत है, ऐसा जुल्म करने के बाद ये इतनी बढ़ जाएगी कि इसको कम करने के लिए आपको सदियां लग जाएंगी, शायद उसके बाद भी ये नफ़रत जो है वो कम ना हो सके। तो लिहाजा ये बड़ी बुरी हरकतें हो रही हैं, लोगों की आप जान ले रहे हैं, और ये नहायत ही अफसोसनाक है। और सवाबी तहरीक इंसाफ की ज़िली रहनुमा शाह खालिद को जो भी है आज कत्ल किया गया है, और इससे कबल PTI में आज ही शमूलियत इख्तियार करने वाले इमरान जो हैं वो कत्ल हुए हैं। एबटाबाद में चेयरमैन नबीर, हेड कौंसल मलकपुरा इमरान को उनकी रिहाइशगाह के करीब नामालूम अफराद ने फायरिंग करके कत्ल कर दिया है। रेहान ज़ेब अल्लाह को प्यारा हो गया। तो ये 3 लोगों की तो इन्फॉर्मेशन मैंने आपको दी है। अब इलेक्शन को 5 दिन बाकी हैं। ऐसी हरकतें होने से, ऐसी जाने जाने से तो बेहतर था इलेक्शन ही ना हो, लेकिन ये कुर्बानियाँ रंग लाएंगी। सब कुछ होगा। इन जालिमों का इलाज एक है कि आप इलेक्शन के रोज़ बाहर निकलें, हिम्मत कीजिए, वोट डालने चले जाएं और अपने हिस्से का काम करें। बाकी कोई वज़ीर आज़म बने ना बने, किसी को कोई पैसे दे के ख़रीद ले, ये आपकी नौकरी नहीं है। आप अपने हिस्से का काम कीजिए, आगे बढ़िए, इस मुल्क की बेहतरी के लिए जो है वो अपना किरदार अदा करें। हलीमा खान साहिबा भी जो हैं वो शिकंजे में आ गई हैं, और वो इस तरह से कि हलीमा खान को साइबर क्राइम इंक्वायरी का नोटिस जारी हुआ है। उसमें बीवी से बहनों तक जो सफ़र था वो तय हो चुका, और अब इमरान खान साहब की बहनों की बारी है। और कम ज़र्फ़ दुश्मन है, जब मैदान में मुकाबला ना कर सके तो घर की औरतों को टारगेट करते हैं, और आइंदा भी करते रहेंगे। लेकिन हलीमा खान को सच बोलने के ऊपर और दूसरी वजह ये क्रिएट की कि ये चीज़ों को जो है वो गलत तरीके से बयान करती हैं। जब जेल में इमरान खान साहब से मिल के बाहर आती हैं, तो अब हलीमा खान साहिबा के ऊपर भी वो शिकंजा कस रहे हैं, और उनकी कोशिश ये है, और इस सिलसिले में जो है वो इंक्वायरी जारी की गई है जनाब, और साइबर क्राइम की इंक्वायरी है। उन्होंने नोटिस जारी किया। हलीमा खान कौन सी डरेंगी, आखिर वो भी तो इमरान खान की बहन है। लेकिन आप अपना जो किरदार है उसको सामने ला रहे हैं। फिर देखिए कि बुशरा बेगम जो हैं वो बनी गाला घर में रहने के बजाय दरख्वास्त दे रही हैं, और उस तासुर को बिल्कुल उन्होंने ख़त्म कर दिया है कि वो बनी गाला रहना चाहती हैं। ऐसी सूरत में कि जब
یہ مریم نواز شریف صاحبہ نے کہا کہ وہ لاڈلے ہیں اور ان کی بیوی دیکھیں کیسے گھر میں ہے، میں تو جیل کاٹتی تھی اور پھر اس کو کیش کروا رہے تھے، اور بشرا بی بی تو خود چلی گئی تھی اڈیالہ جیل میں گرفتاری دینے، اور اب جب ان کو دوسری قوتیں لے کے گئی ہیں بنی گالا جس گھر کے اوپر انہوں نے قبضہ کر لیا، وہاں پہ ان کو اذیت دے رہے ہیں، تو ذرائع کے مطابق حقیقت میں بلکہ ان کے وکلا نے درخواست دے دی ہے کہ میں بنی گالا سے اڈیالہ جیل میں رہنا چاہتی ہوں، اور اگر بشرا بی بی یہ کہہ رہی ہیں تو اٹس مینز کہ وہ صنم جاوید کی طرح اور باقی خواتین کی طرح اور عمران خان کے ساتھ اور ان کی طرح یہ برداشت کر پائیں گی، یہ سزا کاٹنا چاہتی ہیں، اور ان کی نیت اور ارادے بالکل صاف ہیں۔ لہٰذا وہ جو ساری غلط فہمیاں پھیلائی گئی تھیں کہ بشرا بی بی شاید کو ڈیل کر لیں گی، کوئی کہہ رہا ہے کہ عمران ریاض نے اس کے اوپر تنقید کیوں کی، فلاں بندہ کیوں بولا، تو یہ ایک بیانیہ اور ایک پروپیگنڈا بنانے کی کوشش کی گئی تھی، اور کچھ لوگوں نے ہمدردیاں حاصل کرنے کی کوشش کی تھی۔ جو ہائی الرٹ ہوا تھا، جی فون کال آئی اڈیالہ جیل میں، تو اب بشرا بی بی کے بعد ہو سکتا ہے عمران خان کو بھی وہاں بھیج دیں اور عوام کو لگے کہ اب تھوڑا سا ریلیف مل گیا، تاکہ الیکشن کے روز ان کی اس طرح کے جذبات نہ ہوں، نیچے چلے جائیں۔ تو تاہم بشرا بی بی نے بنی گالا گھر سے اڈیالہ جیل جانے کی درخواست دے کر کے مجھے وہاں پہ رکھا جائے، اس سلسلے میں ثابت کیا ہے کہ وہ ایسا نہیں چاہتی جیسا کہ عوام کہہ رہے ہیں، وہ اڈیالہ جیل میں ہی رہنا چاہتی ہیں، اور یہ بھی تاریخ کا پہلا واقعہ ہے کہ کوئی گھر کے بجائے اڈیالہ جیل جانا چاہ رہا ہے، جو کہ گھر میں بھی تو بنی گالا میں اذیت دی جا رہی ہے۔ عمران خان صاحب کا اہم پیغام ہے، یہ ایک بڑا نقطہ ہے، اس کو میں نے سوچا آخر بھی ڈسکس کروں۔ انہوں نے بڑی تفصیل سے اوورسیز پاکستانی ہوں، آپ پاکستان کے عام عوام ہوں، ان کے اپنے کارکنان ہوں، سب کے لیے چیز جو ہے وہ بھیجی ہے۔ انہوں نے یہ پیغام جو ہے اپنے وکلا کے ذریعے پھر اس کو ٹائپ کیا گیا، میڈیا تک پہنچایا گیا۔ وہ کہتے ہیں، میرے پاکستانیوں، توشہ خانہ سائفر اور عدت جیسے مقدمات کے منظر عام پر آنے سے ان کی جو نیت اور ارادے تھے اور بے بنیاد جو چیزیں تھیں وہ تو سامنے آ گئی ہیں، بلکہ ان کی طے میں چھپے سیاسی عزائم بھی جو تھے وہ بھی کھل کر سامنے آئے ہیں۔ جب سائفر کا معاملہ رونما ہوا تو میں نے یہ ان کو کہا تھا کہ اگر ہم فیصلہ کن انداز میں اس سے نہ نپٹے تو آئندہ کوئی وزیر اعظم پاکستان کی اندرونی معاملات میں ایسی سرحد غیر ملکی مداخلت کا سامنا نہیں کر پائے گا۔ اس لیے عمران خان صاحب کہتے ہیں میں نے سٹینڈ لیا۔ جنرل مشرف نے بھی پاکستان کو بمباری کر کے پتھر کے دور میں دھکیلنے کی امریکی دھمکی کے سامنے احتیاط ڈال دیے تھے، مگر رجیم چینج آپریشن رچانے والے اپنے اکاؤں کی خوشنودی کے لیے مجھے سرکاری گواہوں سے جرا کرنے یا اپنی صفائی میں گواہ پیش کرنے کے قانونی حق سے محروم کر دیا گیا، کیونکہ ہینڈلرز بخوبی جانتے تھے کہ اگر مجھے یہ حق دیا گیا تو بنگال کے میر جعفر کی طرح ہماری سیاسی تاریخ کی ایک اور بڑی غداری بے نقاب ہو جائے گی۔ پھر عمران خان کہتے ہیں کہ اللہ رب العزت کے فضل و احسان سے میں نے مالی اعتبار سے بالکل بے داغ ہوں، میں نے زندگی ایسی گزاری ہے اور میری اس ساکھ کی بدولت پاکستان کے عوام میری خیراتی فلاحی منصوبوں کے لیے اربوں روپے کی احتیاط دیتے ہیں۔ چنانچہ توشہ خانہ کا یہ بےہودہ سا مقدمہ تراشا ہی اس لیے گیا کہ میرے خلاف مالی بدعنوانی کا ایک ادنا سا ثبوت بھی تلاش نہ کر سکے۔ عمران خان کہتے ہیں کہ حتیٰ کہ مقدمے پر جعلی عدالتی کارروائی کے دوران بھی جب انہیں احساس ہوا کہ مقدمہ میری بریت پر انجام پذیر ہوگا تو اس میں بھی مجھے سرکاری گواہوں سے جرا کے بنیادی قانونی حق سے محروم کر دیا گیا۔ اسی دوران عدت والے مقدمے کی رفتار بھی بڑھا دی گئی، کیونکہ پاکستان کو ریاست مدینہ کے اصولوں سے ہم آہنگ کرنے کے میرے خواب کے خلاف ایک بیانیہ بنانا چاہتے ہیں کہ میں خود اچھا مسلمان نہیں ہوں۔ عدت کے اندر میں نے چونکہ نکاح کر لیا تو چنانچہ محض مجھے قصوروار قرار دینے کے لیے شفافیت کے ادنا ترین معیار کو بھی پامال کرتے ہوئے نہایتی عجلت میں عدالتی کارروائی کو لپیٹا جا رہا ہے، جو تیسری سزا آئے گی۔ میرے پاکستانیوں، ہم سب کو علم ہونا چاہیے کہ ان مقدمات کی کوئی قانونی بنیاد نہیں، بلکہ یہ سب اس سیاسی تماشے کا حصہ ہیں جو گزشتہ 22 ماہ سے اس ملک میں جاری اور ساری ہے۔ جس تیزی سے یہ تمام مقدمات لپیٹے جا رہے ہیں اس کا واحد مقصد ووٹرز خصوصاً نوجوانوں کے لیے حوصلے توڑنا اور انہیں مایوس کرنا ہے۔ آپ نے ہرگز ہمت نہیں ہارنی، کیونکہ رب العزت ہی حتمی تدبیر کنندہ اور منصوبہ ساز ہے۔ پھر عمران خان کہتے ہیں کہ ہمارے پاس سب سے طاقتور اور منی خیز ہتھیار ہمارا ووٹ ہے، جسے ہمیں ان مجرموں کو نکال باہر کرنے کے لیے پوری شدت سے استعمال کرنا ہے جنہیں ہمارے سروں پر مسلط کیا گیا۔ یہ عمران خان صاحب کا بڑا اہم پیغام ہے جو انہوں نے آج اپنے کارکنان کو بھیجا۔ اس کے بعد نواز شریف بامقابلہ آرمی چیف عاصم منیر صاحب، پھر نواز شریف بامقابلہ شہباز شریف، اور بیچ میں مریم نواز شریف صاحبہ،
कौन किस पे हुक्मरानी करना चाह रहा है, आर्मी चीफ के नवाज शरीफ साहब के इख्तलाफात किस नौयत के हुए हैं, अब नवाज शरीफ साहब किस तरह से ब्लैकमेल होने जा रहे हैं या हो चुके हैं। आज के दूसरे और आखिरी एपिसोड में बहुत जल्द फिर आपकी खिदमत में उन खबरों को लेकर हाजिर होंगे। आप देख रहे हैं गोरखधंधा अब्रार कुरैशी के साथ।